جو माँ बाप किसी भी एक दिन कुरान पाक की ये एक सूरा 3 बार पढ़ लें तो उनकी 7 नस्लें आबाद और कामयाब हो जाएंगी। सारी जिंदगी उनके घर से मालो दौलत और पैसे खत्म नहीं होते। तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, जो लोग चाहते हैं कि हमारे घर से तमाम मुश्किलात और परेशानियां खत्म हो जाएं, पूरी जिंदगी घर से दौलत खत्म न हो, हमारे घर में बरकतें ही बरकतें पैदा हो जाएं, तमाम हाजतें जो पूरी नहीं हो रही हैं, कुछ हासिल नहीं हो रहा, जिंदगी में बहुत सी उलझने हैं, परेशानियां हैं, मुश्किलें हैं, तंगी का मुंह देखना पड़ रहा है, लोगों के सामने झुकना पड़ रहा है, तो उन लोगों को आज मैं एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ जो आपकी जिंदगी को बदल के रख देगा। आपकी किस्मत बदल जाएगी। आज किस्मत को चमका देने वाला अमल आपको बताने लगा हूँ। पहले कभी भी ये अमल नहीं बताया। आज ये अमल पहली बार उन लोगों के कहने पर बता रहा हूँ जो लोग कहते हैं कि हमें कुछ भी हासिल नहीं होता। तो प्यारे दोस्तों, जो लोग चाहते हैं कि सारी जिंदगी दौलत खत्म न हो, मुश्किलें और परेशानियां जड़ से खत्म हो जाएं, मुसीबतें खत्म हो जाएं और जो कुछ चाहिए वो सब मिल जाए, तो आज अपनी जिंदगी से थोड़ा सा वक्त निकाल कर आज इस वीडियो को दे दें। ये वीडियो देखकर अमल समझ लें, फिर पूरी जिंदगी आपको इतना मिलेगा कि आप हाथ उठाकर मुझे दुआएं देंगे। उनके वारे न्यारे हो जाएंगे जो आज वीडियो को देखकर अमल को समझेंगे। वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा। अगर कहीं से भी अमल मिस हो गया तो फिर सारी जिंदगी पछताएंगे, क्योंकि आज सच्चा अमल बताऊंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज मौका है। आज आप जो कुछ मांगना चाहते हैं मांग सकते हैं। हर चीज़ आपको अता कर दी जाएगी, हर चीज़ आपको दे दी जाएगी, आपको हर चीज़ मिल जाएगी इंशाअल्लाह। इस अमल को करने के बाद तो प्यारे दोस्तों, बिना वक्त ज़ाया किए आप लोगों को अमल बताने लगा हूँ, वजीफ़ा करने का तरीक़ा समझाने लगा हूँ कि ये अमल आपको कैसे करना है, कैसे आपकी परेशानियाँ ख़त्म होंगी। सबसे पहले आपको ये बात अपने जहन में रख लेनी है, ये अमल लोगों का आजमाया हुआ अमल है। लोगों ने इस पर अमल किया है और फ़ायदा हासिल किया है। वजीफ़ा क्या करना है गौर से समझ लीजिएगा। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक मेहमान आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना लाने के लिए एक शख्स को अपने घर भेजा, लेकिन उनमें से किसी के पास भी खाना न मिला। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। अगर चाहते हैं कि किस्मत बदल जाए तो वो लोग वीडियो को मुकम्मल पूरा देखें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, ऐ अल्लाह, मैं तुझसे तेरे फजल और रहमत का सवाल करता हूँ, बेशक तेरे सिवा इसका कोई मालिक नहीं है। चुनांचे आपके पास बकरी का तोहफा लाया गया तो आपने फरमाया, ये अल्लाह का फजल है और हम रहमत का इंतज़ार कर रहे हैं। रिज़्क़ भी लिखा हुआ है, इसमें कमी बेशी नहीं हो सकती। हाँ, अलबत्ता तलबे रिज़्क़ के असबाब इंसान जो इख्तियार करता है, इनमें से एक सही कोशिश भी है। इमाम हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास 4 लोग आए। हर एक ने अपनी अपनी मुश्किल बयान की। एक ने कहत साली की, दूसरे ने तंगी की, तीसरे ने औलाद न होने की और चौथे ने अपने बाग की खुश्क साली की शिकायत की। उन्होंने चारों लोगों को अल्लाह ताला से मुआफ़ी तलब करने की तलकीन की। इमाम कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत इब्ने सरीह से रिवायत की है, एक शख्स ने हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के रूबरू कहत साली की शिकायत की तो उन्होंने उससे फरमाया कि अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगो। दूसरे शख्स ने गुर्बत, गरीबी और मुफलिसी की शिकायत की तो आपने फरमाया, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की मुआफ़ी तलब करो। तीसरे शख्स ने खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ की, ऐ अल्लाह के वली, हुजूर मेरे लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे बेटा अता फरमाए। आपने उसको जवाब में तलकीन की, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी की दरख्वास्त करो।
چوتھے شخص نے آپ کے سامنے اپنے باغ کی خشک سالی کا شکوہ کیا تو آپ نے اس سے بھی فرمایا اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کی التجا کرو۔ کسی نے پوچھا کہ 4 لوگ آپ کے پاس اپنی الگ الگ پریشانیاں لے کر آئے لیکن آپ نے چاروں کو ایک ہی بات کا حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی کا سوال کرو، یعنی استغفار کرو۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا ضرور سے، میں نے انہیں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں بتلائی، میں نے تو انہیں اس بات کا حکم دیا جو بات رب کریم نے سورہ نوح میں بیان فرمائی ہے۔ سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو، بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے۔ آسمان سے تم پر موسلادھار مینا برسائے گا اور تمہارے مال و اولاد میں اضافہ کرے گا اور تمہارے لیے باغ اور نہریں بنائے گا۔ پیارے دوستوں، جب میں ہر صبح اٹھتا ہوں تو یہ سوچتا ہوں کہ آج کل سے بہتر ہوگا۔ یاد رکھیے، اگر آپ اپنے مقصد کو پانے کے لیے سخت محنت نہیں کرتے ہیں تو جب آپ کو نہیں ملا تو اس پر غمگین نہیں ہونا چاہیے۔ میں اس دنیا کو بہتر بنانا چاہتا ہوں کیونکہ میں یہاں رہتا ہوں۔ پہلا قدم اپنے آپ سے کہتا ہوں کہ آپ یہ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ کا کوئی خواب ہے تو آپ کو اس کی حفاظت کرنی ہوگی۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کبھی بھی کسی شخص کو یہ مت کہنے دو کہ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی فرماتا ہے اے میرے بندوں، تم سب بھٹکے ہوئے ہو مگر جسے میں ہدایت دوں وہی ہدایت یافتہ ہے، بس مجھ سے ہدایت مانگو میں تمہاری رہنمائی کروں گا۔ تم سب محتاج ہو مگر جسے میں نے عطا کیا وہی امیر ہے، بس مجھ سے اپنا رزق مانگو میں تمہیں رزق دوں گا۔ تو پیارے دوستوں، اب آپ عمل جان لیجئے گا۔ آپ لوگوں کو عمل کیسے کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، کیا کچھ تدابیریں ہیں، کیا طریقہ کار ہے، عمل آپ کو کب کرنا ہے، کس وقت کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا پڑھنا ہے، تمام تر طریقہ کار آپ کو اس ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ عمل کو کرنے کا آسان طریقہ آپ اس ویڈیو میں سمجھ جائیں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو کے آخر تک آپ کو بہت ہی پیاری ضروری بات بتائی جائے گی، اس لیے آپ کو ویڈیو کو پورا دیکھ کر ہی جانا ہے۔ تو آپ کو اس عمل کو کیسے کرنا ہے، آپ لوگوں کو اس ویڈیو سے مکمل طریقہ کار جان لینا ہے۔ ویڈیو کو آپ کہیں سے بھی سکپ نہیں کرنا۔ اگر کہیں سے بھی عمل مس ہو گیا، طریقہ صحیح سے آپ نے نہیں سمجھا اور وظیفہ ٹھیک طریقے سے نہیں کیا تو وظیفے میں اثر نہیں ہوگا، آپ کے عمل سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اب آپ لوگ جہاں کہیں بھی بیٹھے ہوں، جہاں کہیں سے آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں، تمام لوگ اس عمل کو ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے انسان، جب تک تو مجھ سے مانگتا اور امید رکھتا رہے گا میں تیرے گناہ بخشتا رہوں گا، چاہے تجھ میں کتنے بھی گناہ ہو مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اے انسان، اگر تو زمین بھر گناہ لے کر بھی میرے پاس آئے لیکن تو نے شرک نہ کیا ہو تو میں تجھے اس کی برابر بخشش عطا کروں گا۔ محترم ناظرین، میرے پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، اپنی زندگی میں صرف ایک دن یہ وظیفہ پڑھ لیں اور یہ وظیفہ پڑھ کر اللہ پاک سے دعا مانگ لینا۔ پوری زندگی میں آپ اپنے صرف ایک مرتبہ یہ عمل کر کے اللہ پاک سے اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لینا۔ میرے پیارے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میری ماؤں بہنوں، آج آپ لوگوں کے لیے سورہ کوثر کا بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ سورہ کوثر کا یہ وظیفہ اتنا پاورفل وظیفہ ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ سورہ کوثر آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں بہت بار پڑھی ہوگی۔ آج کے دن جو وظیفہ، جو عمل میں آپ لوگوں کو بتلانے لگا ہوں، یہ وظیفہ سورہ کوثر کا بہت ہی کمال کا وظیفہ ہے۔ سورہ کوثر کا یہ وظیفہ اتنا مجرب ہے کہ اس وظیفے کو پڑھتے ہی آپ لوگوں کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ آپ لوگ اپنی حاجت کے لیے جو دعا مانگو گے وہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ آج کا وظیفہ میری مائیں بہنیں اور میرے بھائی دونوں پڑھ لیں۔ اس وظیفے کے لیے نہ ہی دن کی کوئی پابندی ہے، نہ ہی وقت کی اور نہ ہی جگہ کی۔ جب آپ کے سامنے جس وقت آپ کے یہ ویڈیو آئے، جب بھی آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں،
आप चाहें तो वीडियो देखते देखते ही ये छोटा सा वजीफ़ा, ये अमल पढ़ के अल्लाह पाक से दुआ करें। यानी आप ये वजीफ़ा वीडियो देखते देखते भी कर सकते हैं और बाद में भी जिस वक्त जिस टाइम करना चाहें आप कर सकते हैं। आपके दिल की हर बात, हर आरजू, हर तमन्ना, आपकी सारी दिल की मुरादें अल्लाह पाक ने चाहा तो फ़ौरन पूरी होगी। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, कई ऐसे लोगों को ये वजीफ़ा बताया गया। कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने मुश्किल दिनों में इस वजीफ़े को पढ़ा और रातों रात उनकी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान आ गया। अगर आप लोग चाहते हो कि आपको दौलत आपकी सोच से ज़्यादा मिल जाए, अगर आप लोग चाहते हो कि यहाँ आपने वजीफ़ा पढ़ा और वहाँ आपको गैब से पैसा आना शुरू हो जाए, मालो दौलत आपकी ज़िंदगी में आना शुरू हो जाए, तो चलते फिरते आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लो। घर में सुकून से बैठकर पढ़ लो, लेकिन ज़िंदगी में कम अज़ कम सिर्फ एक मर्तबा, एक बार ये अमल करना है। चाहे आप किसी भी दिन कर लें, आप चाहे जुमरात के दिन कर लें, जुमा के दिन कर लें, शनीचर को कर लें, इतवार को कर लें, पीर को कर लें, मंगल को कर लें, बुध को कर लें, किसी भी दिन कर लें। किसी भी एक दिन आप लोग ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लें। चाहे घर में हो तो घर में पढ़ लें, दुकान में हो तो दुकान में पढ़ लें, ऑफिस में हो, दफ्तर में हो, अपने काम की जगह पर हो, जहाँ कहीं भी हो पढ़ लें। हमारे भाई इसे मस्जिद में भी पढ़ सकती हैं, घर में भी पढ़ सकते हैं। हमारी माएँ बहनें भी इसे घर में पढ़ सकती हैं। किसी भी पाक साफ जगह पर आप जिस वक्त भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं इस वजीफ़े को। जैसा कि मैंने बताया, आप किसी भी वक्त, किसी भी दिन, किसी भी जगह पुरसुकून होकर यानी सुकून से बैठकर पढ़ लें। ये वजीफ़ा पढ़ने के लिए आप जब भी बैठें तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि वैसे तो ये बहुत छोटा सा मुख्तसर अमल है, बहुत कम टाइम लगेगा ये अमल करने में। समझ लें 1 मिनट के अंदर अंदर आप लोग ये पूरा सूरह कौसर का अमल पढ़ लेंगे। सूरह कौसर का वजीफ़ा है, साथ में 2-3 छोटे छोटे मुख्तसर वजीफ़े मिलाकर पूरा ये एक अमल बनता है। तो जब आप लोग सूरह कौसर पढ़ने लगें तो किसी ऐसी जगह पर बैठ जाएं जहां कोई आपको आवाज़ न दे, जहां आपको कोई डिस्टर्ब न करे। क्योंकि मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये 1 मिनट का वजीफ़ा भी अगर आप बेदिली से, बेतरतीब से, जल्दबाजी में और पूरे तवज्जो से नहीं पढ़ेंगे तो आपका पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप लोग मुझे कमेंट्स में कहोगे कि आपका वजीफ़ा असर नहीं कर रहा, समझ नहीं आ रहा। तो पहले तो आप लोग वीडियो को मुकम्मल देख लें और वजीफ़े को समझ लें कि किस तरतीब से कौन सा वजीफ़ा कब पढ़ना है और किस तरह पढ़ना है। ये पूरा 1 मिनट का जो अमल है ये एक साथ ही, एक वक्त में ही, एक ही जगह पर बैठकर करना है। ये पूरा अमल एक ही वक्त में करना है और ये इतना आसान सा अमल है कि कोई छोटा सा बच्चा भी आराम से सुकून से बैठकर ये वजीफ़ा पढ़ लेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में वो गोश्त और खून दाखिल नहीं होगा जो हराम से पला हो, उसके लिए तो दोज़ख ही मुनासिब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों पर एक ऐसा ज़माना आने वाला है कि आदमी को इसकी परवाह नहीं होगी कि रोज़ी हलाल तरीक़े से कमाई है या हराम से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन बंदे के कदम अपनी जगह से नहीं हट सकेंगे जब तक 4 चीज़ों के मुतल्लिक़ पूछ कछ न हो जाए। नंबर 1, उम्र कहाँ गवाई। नंबर 2, जवानी कहाँ बर्बाद की, माल को कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, और जो इल्म सीखा था उस पर कितना अमल किया। जिस तरह हराम से बचना ज़रूरी है, इसी तरह शक व शुबा की कमाई और मशकूक माल से बचना भी ज़रूरी है। चुनांचे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हलाल ज़ाहिर है और हराम ज़ाहिर है, और इस हलाल और हराम के बीच में बाज़ शुबा वाली चीज़ें हैं जिनको बहुत से लोग नहीं जानते कि आया वो हलाल है या हराम है। जो बाज़ शक व शुबा वाली चीज़ों से बचा उसने अपने दीन इज़्ज़त को बचा लिया, और जो इन शुबा वाली चीज़ों में पड़ गया तो इसकी मिसाल उस चरवाहे जैसी है जो शाही चरगाह के पास अपने जानवरों को चराए। करीब है कि कोई जानवर उसमें घुस जाए, और ख़बरदार, हर एक बादशाह की एक मखसूस चरागाह है
جس میں دوسرے کے جانور کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ سن لو، اللہ تعالیٰ کی چراگاہ میں یعنی اس کی زمین میں اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں۔ خبردار، جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، جب وہ درست رہا تو سارا جسم درست رہا، جب وہ خراب ہو گیا تو سارا جسم خراب ہو گیا۔ تو دوستوں، آپ لوگوں کو اب وظیفہ سمجھ لینا ہے کہ عمل کیسے کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو جب عمل شروع کرنا ہے تو کسی صاف ستھری جگہ پر کسی بھی نماز کے بعد یہ عمل آپ لوگ کر سکتی ہیں۔ آپ لوگ سب سے پہلے عمل شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں کو اول و آخر درود پاک بھی پڑھ لینا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتی ہیں۔ درود پاک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتی ہیں، جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، یعنی درود ابراہیمی وہ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ جن لوگوں کا یہ سوال ہو کہ کیا ہم کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، تو جی ہاں، ان کو بتا دیں کہ آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے۔ کسی بھی قسم کی کوئی بھی پابندی اس وظیفے کے اندر نہیں ہے۔ پابندی بس یہ ہے کہ جو شخص کر لے گا تو وہ پھر ساری زندگی موج کرے گا، دولت میں کھیلے گا، اس کے آگے پیچھے ہر طرف دولت ہی دولت ہوگی، 7 نسلیں دولت میں کھیلیں گی، اس کے گھر میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے برکتیں ہی برکتیں ہوں گی، کبھی بھی مشکلات اور پریشانیوں کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا۔ جس گھر میں ایک مرتبہ بھی یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا تو آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں ایک مرتبہ تو یہ وظیفہ ضرور پڑھ لیں۔ جس گھر میں کوئی بھی شخص ایک بار بھی اگر کر لے گا تو ساری زندگی اس کے گھر سے دولت ختم نہیں ہوگی۔ تو آپ لوگ اگر چاہتے ہیں کہ قسمت بدل جائے تو آپ کو وظیفے کو غور سے سمجھنا ہے اور اپنا مکمل دھیان وظیفے کی طرف کرنا ہے۔ ویڈیو کو کہیں سے سکپ نہیں کرنا۔ اب آپ لوگوں کو وظیفہ سمجھانے لگا ہوں، غور سے آپ لوگوں کو وظیفے کو سمجھ لینا ہے۔ ایک تسبیح ہاتھ میں پکڑ لینی ہے، اس پر آپ لوگوں کو یہ وظیفہ گن کر پڑھنا ہے۔ آپ کسی بھی چیز پر گن لیں، آپ تسبیح کے دانوں پر گن لیں، انگلیوں پر گن لیں، جس بھی چیز پر جس طریقے سے آپ گننا چاہیں گن سکتی ہیں۔ یہ جو تسبیحات ہے، جو وظیفے ہیں، یہ آپ کو گن کر پڑھنے ہیں۔ اگر آپ کے گھر میں تسبیح موجود نہ بھی ہو تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بھی پابندی نہیں ہے، آپ لوگ ہاتھ کی انگلیوں پر بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو وظیفے کا طریقہ کار اب غور سے سمجھ لینا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ لوگوں کو اول و آخر 5 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، چاہے جو بھی درود آپ کو یاد ہو یا جو آپ پڑھنا چاہیں۔ تو سب سے پہلے شروع میں 5 بار آپ درود شریف پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے اب غور سے سن لیں۔ تو دوستوں، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے، وظیفہ جاننے سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سن لیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی کے لیے بھی اس کے ہاتھ کی کمائی کھانے سے بہتر کوئی کھانا نہیں ہے، اور یہ کہ اللہ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتے تھے۔ رزق حرام کمانا اسلام میں سخت ناجائز اور اس سے حاصل ہونے والی ہر چیز منحوس ہے۔ چنانچہ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالی ہے، اے ایمان والوں، آپس میں ایک دوسرے کے مالوں کو باطل طریقے سے نہ کھاؤ مگر یہ کہ آپسی رضا سے تجارت ہو۔ تو سب سے پہلے آپ کو درود پاک پڑھ لینا ہے، اس کے بعد آپ کو ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ جب پڑھ لیں تب کیا کرنا ہے آپ کو یہ غور سے سمجھیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بغل میں بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجئے، ویڈیو کو دل سے لائک کر دیجئے۔ ویڈیو کو لائک کرنے سے آپ کا کچھ نہیں جائے گا، یہ بالکل فری ہے، تو ویڈیو کو دل سے لائک ضرور کر دیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک ضرور پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی مرادوں کو پورا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کامنٹ باکس میں جائیے اور دل سے آمین ضرور ٹائپ کیجئے اور کامنٹ میں ماشاءاللہ، سبحان اللہ اور اللہ اکبر زیادہ سے زیادہ لکھیے۔ آئیے وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ تو آپ کو سب سے پہلے 5 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو کرنا یہ ہے کہ یا اللہ یا محمد، دھیان سے سنیں، یا اللہ یا محمد
یا اللہ یا محمد۔ آپ لوگوں کو اس عمل کو 133 بار پڑھنا ہے۔ اس طرح سے پڑھیں، یا اللہ یا محمد، یہ ہو گیا 1 بار، یا اللہ یا محمد، یہ ہو گیا 2 بار، یا اللہ یا محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ اسی طرح سے پورے 133 بار پڑھ لیں، 133 بار آپ کو پڑھنا ہے یا اللہ یا محمد۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر جو وظیفہ آتا ہے وہ آپ کو کیسے پڑھنا ہے، یہ آپ لوگوں نے غور سے سمجھ لینا ہے۔ تسبیح ہاتھ میں پکڑ لینی ہے۔ تسبیح نہیں ہے تو آپ لوگ ہاتھ کی انگلیوں پر بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی چیز پر جس طرح سے آپ گن کر پڑھتے ہوں یا جس طرح سے پڑھ سکتے ہوں اس طرح سے پڑھ لیں۔ تو اس کے بعد آپ لوگوں کو اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد 133 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اللہ الصمد کو بھی کتنی بار پڑھیں گے؟ 133 یعنی 133 بار۔ اس کے بعد آپ لوگ ایک بار سورہ فلق پڑھ لیجئے، یعنی قل اعوذ برب الفلق پوری سورہ پڑھ لیں، پھر ایک بار سورہ ناس پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ کو 3 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، 3 بار سورۃ الکوثر پڑھ لیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سورہ کوثر ہر کسی کو یاد ہوتی ہے، آپ چاہیں تو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں یہ سب۔ 3 بار سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آخر میں بھی آپ کو 5 بار وہی والی درود پاک پڑھنی ہے جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور دل سے دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، آپ کی ہر حاجت اور مرادیں پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ ملتے ہیں کسی پیاری ویڈیو میں، دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔